محمد نزلہ کے وقت جب میری سانسوں میں اشار ہو نزلہ کے وقت جب میری سانسوں میں سنت حضرت علامہ مولانا محمد الیاس اتار قادری رضوی دامت برکت اللہ علیہ کا بہت ہی پیارا کلام مدینہ پاک کی حاضری کے حوالے سے کلام ہے. آئیے مل کر آقا کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں انشاءاللہ آج کی رات کی برکت سے بار بار حاضریاں بھی نصیب ہوگی, حج کی بھی سعادت نصیب ہوگی انشاءاللہ. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم. قسمت میری چمکائی چمکائی یہ آقا, قسمت میری چمکائی چمکائی یہ آقا, قسمت سینے میں وہ کعبہ
قسمت قسمت میری چونکائی یہ چونکائی یہ آقا مجرمے کو لیے جاتے گے اب سو شفاعت میری فرما دیئے آقا للہ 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 شفاعت میری فرما قسمت میری چمکائی یہ چمکائی یہ آقا وحشت گیا اندھیرا گئے میری قبر کے اندر وحشت فرما دیئے آقا گورے گورے بال چمکا دو خدا کے واسطے آقا گورے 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 پاؤں چمکا دو خدا کے واسطے نور کا تڑکا ہو پیارے گور کی شب تار ہے آ کر ذرا روشن سے فرما دیئے آقا فرما دیئے آقا تو قسمت میری چمکائی چمکائی آقا عطار پہ آشا گئے مدینہ سجا دیئے آقا قبیرا نائے دل کے بسا جا دیئے آقا اے قبیرا نائے دل کے بسا جا قسمت قسمت میری چمکائی یہ چمکائی
نسا مہینہ ساحل سے حاجیوں کا پھر آ لگا سفینہ ایک بار پھر دکھا تو بس قسمت میری چمتا چمتا یہ آتا کا قسمت میری چمتا یہ چمتا یہ آتا کا چھو سب کو درے بلوائیے صلی اللہ علیہ گیا رسول اللہ.